बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद लतीफ़ आवान। नाज़रीन इकराम, 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर के नाम से हर साल मनाया जाता है और इसको कश्मीर डे का नाम भी दिया जाता है। आज हम बात करेंगे यौम यकजहती कश्मीर का पस मंज़र और उसकी तारीख़ी हैसियत, और फिर इसी दिन को जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी जो आज़ाद कश्मीर में पिछले 7-8 माह से जो अवामी हकूक़ की एक तहरीक चल रही है, उसके पीछे जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी जो है वो इसको लीड कर रही है, उनकी तरफ से इसी दिन को एहतजाज की कॉल दी गई है और पूरे आज़ाद कश्मीर भर में पहिया जाम शट डाउन हड़ताल का ऐलान किया गया और उस पे जो सोशल मीडिया है उस पर ज़ोर शोर से इसकी मुहिम भी जारी है। जगह जगह पे मीटिंग भी जारी हैं, कॉर्नर मीटिंग हो रही हैं। और आज हम बात करेंगे कि आया ये जो यौम यकजहती कश्मीर का जो दिन है, इस दिन को हुकूमत किस नज़र से देखती है, इसका तारीख़ी पस मंज़र क्या है, और साथ ही साथ आज भी कुछ लोग इस दिन को फ्रॉड डे के नाम से भी ताबीर करते हैं कि ये कश्मीरियों से इज़हार यकजहती नहीं बल्कि ये फ्रॉड डे है। तो हम बात करेंगे इस हवाले से आज कि यौम यकजहती कश्मीर की जो तारीख़ी हैसियत है या इसका पस मंज़र वो क्या है। तो ये दिन मुनक़सिम कश्मीर के जो सभी हिस्से हैं, चाहे वो मकबूजा कश्मीर हो, चाहे वो आज़ाद कश्मीर हो, या पूरे कश्मीर के जितने भी हिस्से हैं वहाँ पे जो बसने वाले कश्मीरी हैं, इस दिन को इज़हार यकजहती के तौर पे मनाते हैं। और इस दिन पाकिस्तान, बिलखुसूस पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर में सरकारी तातील होती है। शेख अब्दुल्ला और इंदिरा गांधी के दरमियान एक माहिदा तय पाता है और उस माहिदे के दौरान उस वक्त के जो वज़ीर आज़म थे मोहतरम जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद, जिनको शहीद कहा जाता है, उन्होंने इस दिन को यौम यकजहती के तौर पे कश्मीरियों से इज़हार यकजहती किया और ये 28 फरवरी 1975 को ये दिन मनाया गया। फिर इसी दौर की जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं, यानी ये जब दिन मनाया गया 28 फरवरी 1975 को, तो उस दिन की जो मीडिया रिपोर्ट्स, उस वक्त जो मीडिया था अवेलेबल मीडिया, उन मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये एहतजाज इतना सख्त था कि उस दिन पूरा पाकिस्तान बंद था। यानी कोई शख्स बाहर अपने घर से बाहर नहीं निकलता था, बल्कि यहाँ तक कि लोगों ने अपने जो मवेशी थे उनको पानी तक भी ना पिलाया। यानी इतना सख्त एहतजाज हुआ कश्मीरियों से इज़हार यकजहती के लिए। फिर ये दिन मनाने की तजवीज़ जमात इस्लामी के जो सरबराह थे मोहतरम काजी हुसैन अहमद मरहूम, उन्होंने, और पाकिस्तान के जो ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर है यानी आज़ाद कश्मीर, ये आज़ाद कश्मीर जो पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम है, उसके जो सदर थे सरदार मोहम्मद इब्राहिम ख़ान, उन्होंने इस दिन को मनाने की तजवीज़ दी, यानी इसकी तायीद भी की और तजवीज़ भी दी। फिर ये हुआ कि काजी हुसैन अहमद ने 1990 में, यानी ये दिन जो है इसको मखसूस दिन के तौर पे मनाने की, यानी 5 फरवरी को इस दिन को मनाने के लिए काजी हुसैन अहमद ने, जो उस वक्त की वज़ीर आज़म थी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, और पंजाब के अंदर जो वज़ीर आला थे उस वक्त मोहतरम मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ, उनको मशवरा दिया, उनको तजवीज़ दी कि इस दिन को बजाय 28 फरवरी को मनाने के 5 फरवरी को मनाया जाए। तो उस वक्त मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने काजी हुसैन अहमद की तजवीज़ पे उसकी तायीद भी की और मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ ने भी तायीद की, और बिल आखिर ये दिन जो है वो 5 फरवरी 1990 को बाकायदा तौर पे मनाया जाने लगा। फिर चलते चलते 2004 में इसको सरकारी तौर पे, पहले तो एक रस्मी तौर पे मनाया जाने लगा, लेकिन सरकारी तौर पे 2004 में जब पाकिस्तान के अंदर काफ लीग की हुकूमत थी और मीर ज़फ़रुल्लाह खान जमाली
پاکستان کے وزیر اعظم تھے اور وزیر امور کشمیر محترم آفتاب شیرپاؤ جب وہ وزیر امور کشمیر تھے تو انہوں نے اس دن کو سرکاری طور پہ منانے کا اعلان کیا، اور اس دن سے لے کے آج تک قانون ساز اسمبلی جو ہماری ذات کشمیر کی قانون ساز اسمبلی ہے اس کا مشترکہ اجلاس ہوتا ہے، اور وزیر اعظم پاکستان یا ان کا جو نامزد نمائندہ ہوتا ہے وہ آ کے اس مشترکہ اجلاس سے خطاب کرتے ہیں۔ تو تب سے یہ رسم جو ہے وہ چلی آ رہی ہے اور اس دن کو سرکاری طور پہ منایا جاتا ہے۔ اب جو حکومت آزاد کشمیر ہے وہ ہر سال اس دن کو مناتی ہے، آزاد کشمیر اسمبلی کا اجلاس ہوتا ہے، جو ہمارے پاکستان اور آزاد کشمیر کو ملانے والی جو سرحدیں ہیں، جو پل ہیں، وہاں پہ ہاتھوں کی زنجیر بنائی جاتی ہے اور اس دن کو کشمیر ڈے کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ لیکن جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ہے انہوں نے اس دن کو اعلان کیا ہے کہ ہم 5 فروری کو آزاد کشمیر بھر میں پہیہ جام شٹر ڈاؤن ہڑتال کریں گے، اور اس دن کوئی بھی شٹر اوپن نہیں ہوگا، کوئی گاڑی جو ہے وہ روڈ پہ روانہ نہیں ہوگی، تمام جو معمولات زندگی ہیں وہ جو ہیں وہ اس دن مفلوج ہوں گے، اور جگہ جگہ پہ حکومت کے خلاف احتجاجی مظاہرے، یعنی حکومت آزاد کشمیر کے خلاف احتجاجی مظاہرے کیے جائیں گے کہ 9 ماہ سے جو تحریک، جس میں آٹے پہ سبسڈی، جس میں جو بجلی کے ناجائز ٹیکسیز ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ مراد یافتہ طبقے کی جو مراد کا خاتمہ ہے، اس حوالے سے جو ایک تحریک چل رہی ہے جس پہ ابھی تک حکومت سنجیدگی سے جو ہے وہ غور نہیں کر رہی اور لیت و لیل سے کام لے رہی ہے، ڈیلے ٹیکٹس ٹائم پہ ٹائم، اور اب عوامی جو ایکشن جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی انہوں نے اناؤنس کیا ہے کہ ہم 5 فروری کو جو ہے وہ ہڑتال کریں گے۔ اب حکومت جو ہے، حکومت کے جو عزائم جو ارادے ہیں وہ کوئی اچھے نہیں ہیں۔ حکومت جو ہے وہ اس دن کو منانے کے لیے ریاستی مشنری کا اگلے دنوں میں بیجا استعمال کیا جائے گا، اور عین ممکن ہے کہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹیاں جہاں جہاں یہ جو ایکشن کمیٹیاں بنی ہیں ان کے خلاف جو ہے وہ کریک ڈاؤن کیا جائے گا، لوگوں کو گرفتار کیا جائے گا، مقدمات قائم کیے جائیں گے، اور ممکن ہے کہ جو ہے وہ اس جو شٹر ڈاؤن کی کال ہے اس کو حکومت واپس لینے کے لیے دباؤ اور پریشر میں جو ہے وہ ایکشن کمیٹیوں کو لائے۔ تو اس پہ جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے وہ اپنے تئیں تو کام کر رہی ہے، لیکن حکومت جو ہے وہ اس کے ارادے جو ہیں وہ کچھ ٹھیک نہیں لگ رہے، اور حکومت جو ہے وہ اس دن کو منانے کے لیے پورا زور لگائے گی، اور جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹیاں ہیں، کمیٹی کی طرف سے جو کال دی گئی ہے پورے آزاد کشمیر میں پہیہ جام اور شٹر ڈاؤن کی، دیکھتے ہیں کہ اب حکومت اگلے دنوں میں لگتا ہے 25 تاریخ کے بعد حکومت جو ہے وہ ان ایکشن ہوگی، اور کریک ڈاؤن بھی ہو سکتا ہے، گرفتاریاں بھی عمل میں لائی جا سکتی ہیں اور مقدمات بھی، لیکن یہ کب تک اور کتنے لوگوں کو جو ہے وہ آپ ان کے خلاف مقدمات جو ہیں وہ بنائے جائیں گے اور ان کو گرفتار کیا جائے گا۔ حکومت کے لیے تو یہ مشکل مرحلہ ہوگا، لیکن حکومت کے جو ارادے ہیں اب کوئی اچھے نہیں لگ رہے، اور آنے والے دنوں میں اس طرح کے حالات آزاد کشمیر میں بننے والے ہیں۔ تو یہ صورتحال ہے۔ آج کی جو گفتگو ہے اس کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ کچھ لوگ آج بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ دن جو ہے جو کشمیر ڈے کے طور پہ منایا جاتا ہے یہ فراڈ ڈے ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ ان جو لوگوں کا یہ جو نظریہ ہے، جن لوگوں کا یا جن لوگوں کی یہ سوچ ہے کہ یہ فراڈ ڈے ہے، اس حوالے سے حکومت جو ہے وہ ان لوگوں کے ساتھ کس طرح جو ہے وہ نمبر آزما ہوتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو عوامی ایکشن کمیٹیاں ہیں وہ جو اپنا پلان جو ہے وہ ABC انہوں نے تیار کیا ہوا ہے، اس پہ کیسے وہ عمل درآمد کرتے ہیں یہ تو تھوڑے دنوں تک پتہ چل جائے گا۔ لیکن اس وقت جو حالات اور واقعات ہیں وہ یہ ہے، نہ تو حکومت جو ہے وہ مطالبات سننے کو تیار ہے اور ان پہ کچھ سنجیدگی کا مظاہرہ کر رہی ہے، اور نہ ہی جو ہے ان کے مطالبات کو ماننے کے لیے حکومت تیار ہے۔ دوسری طرف جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی جو ہے وہ بھی حکومت کو کوئی اتنا زیادہ سپیس دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ آپ 5 فروری کو دیکھتے ہیں کہ وہ کیا ہوگا، لیکن دونوں طرف سے جو ہے وہ تیاریاں اس وقت جاری ہیں۔ ناظرین کرام، یہ آج کی جو گفتگو ہے اس کو آپ نے سنا، مجھے آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔